حضرات نماز عشاء کی ادائیگی سے لے کر اب تک آپ حضرات نے تمام پیر و جوان نے بڑی محبت عقیدت انسیت کے ساتھ تعظیم و توقیر کے ساتھ علماء کرام کے خطابات کو سماعت کیا. میں اللہ سبحانہ و تعالی کی بارگاہ میں دست سوال دراز کرتا ہوں، یا رب العالمین احباب گرامی کا تشریف رکھنا، شدت کی گرمی کے باوجود محبت کا اظہار فرمانا اپنی بارگاہ میں قبول فرما کے ہم سب کے لیے نجات کا ذریعہ بنا دے. الحمدللہ آج اس بزم کے مہمان خاص اور خاص خطاب کے لیے جنہیں ہم نے انوائٹ کیا ہے راؤنڈ کے بزم ہیں، آپ ان کی زیارت فرما رہے ہیں. بلا تاخیر میں چاہوں گا انہیں دعوت سخن دی جائے اور وہ زیادہ سے زیادہ وقت کتاب و سنت کے موتی آپ حضرات کی جولیوں کی زینت بنا سکے. میری مراد جرنیل اہل حدیث، متکلم اسلام، مداح رسالت باب، وکیل صحابہ، ترجمان مسلک اہل حدیث، آبرو سلفیت، ترجمان مسلک محدثین، حضرت علامہ پروفیسر ڈاکٹر عبدالرزاق ساجد صاحب دامت برکاتہم العالیہ، وہ تشریف لاتے ہیں اور آپ حضرات سے ہم کلام ہوتے ہیں. دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ اس بزم کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما کے ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنا دے. اس بزم کو سجانے والے، اس بزم کے لیے تعاون کرنے والے، خطابات کے لیے علماء کرام تشریف لانے والے اور آپ تمام سامعین، اللہ تعالیٰ قدم قدم کے بدلے نیکیوں اور اجر و ثواب کے پہاڑ آپ کے نامہ اعمال میں درج فرمائے. تشریف لاتے ہیں میرے اور آپ کے محبوب خطیب متکلم اسلام جرنیل اہل حدیث حضرت علامہ پروفیسر ڈاکٹر عبدالرزاق ساجد صاحب فاضل مدینہ یونیورسٹی، خطیب اعظم فیصل آباد، اور آپ حضرات سے ہم کلام ہوتے ہیں. رب کی توحید کا نعرہ بلند کیجئے، نعرہ تکبیر، محبت کا ثبوت دیں، اپنے سینے کا زور لگا کے پورے ذوق اور شوق کے ساتھ ایک رب کی مشکل کشائی کی دہائی دیں، ترانہ پڑھیں، نعرہ تکبیر، شان مصطفیٰ، عظمت صحابہ، مسلک حق، مسلک اہل حدیث، مرکزی جمعیت اہل حدیث، علماء اہل حدیث، پروفیسر ڈاکٹر عبدالرزاق ساجد صاحب، علامہ عبدالرزاق ساجد صاحب.